औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम। आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं हुस्न वज़ाइफ। मोहतरम नाज़रीन, हुस्न वज़ाइफ चैनल पे आपको आपके नाम का इस्म आज़म बताया जाता है। मैं अपने नाज़रीन को ये बताता चलूँ कि हुस्न वज़ाइफ दुनिया का पहला और वाहिद चैनल है जिस पर आपको आपके नाम का इस्म आज़म भी बताया जाता है और इस्म आज़म को पढ़ने की फ़जीलत भी बयान की जाती है और उसको पढ़ने का तरीका भी बताया जाता है और आप लोगों को आपके नाम के अदाद भी बताए जाते हैं। पूरी दुनिया में आप पूरा यूट्यूब खंगाल मारें, लेकिन आपको एक चैनल में इतनी ज़्यादा फ़जीलत नहीं कहीं मिलेगी। तो इसलिए मेरी आप तमाम लोगों से गुजारिश है, रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और लाइक भी वीडियो को ज़रूर कर दिया करें। मोहतरम नाज़रीन, आज के इस्म आज़म मुख्तलफ़ नामों के इस्म आज़म आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। आज का पहला नाम है नादिया। इनके नाम के अदाद हैं 135 यानी 135 और इनके नाम का इस्म आज़म है या वहाब या सुबहान, या वहाब या सुबहान। ताकतवर इस्म आज़म है। फ़िक्र फ़ाका से निजात मिलेगी, इस तो तकरीम हासिल होगी, मुहताजी इंसानों की ख़त्म होगी, मालो दौलत में खूब इजाफ़ा होगा, तमाम जायज़ हाजतें पूरी होंगी, कर्ज से निजात मिलेगी और अगर बहुत ज़्यादा मकरूज़ हैं तो इसको आप अपने लगातार विर्द में रखें। इंशाअल्लाह ताला कर्ज से हमेशा के लिए आपको निजात मिल जाएगी। जिनके नाम का इस्म आज़म है उन्होंने रोज़ाना किसी भी वक़्त इसको 270 मरतबा यानी 270 मरतबा पढ़ना है। नंबर 2 पे नाम है हसनैन। हसनैन, इनके नाम के अदाद हैं 178 यानी 178 और इनके नाम का इस्म आज़म है या अली या हकम, या अली या हकमो, या अली या हकमो। तो जिनके नाम का इस्म आज़म या अली या हकमो है उन्होंने इस इस्म आज़म को 356 मरतबा यानी 356 मरतबा रोज़ाना पढ़ना है। किसी भी वक़्त पढ़ना है, किसी भी वक़्त आप पढ़ सकते हैं, वज़ू और बग़ैर वज़ू पढ़ सकते हैं। बहुत ही आला व अफजल इस्म आज़म है। पढ़ने वाले को इज़्ज़त मिलेगी, अगर ज़लीलो ख्वार भी होगा तो आला मर्तबा से नवाजा जाएगा। फ़कीर है तो मालदार हो जाएगा, मालदार है तो खूब मालो दौलत में इजाफ़ा होगा, तमाम लोगों में इज़्ज़त का मकाम हासिल होगा। अगर बादशाह है तो उसकी तमाम रियाया और उसके लश्कर उसके आगे सर तस्लीम खम करेंगे, तमाम कामों में आसानी होगी। कैदो मजबूरी के लिए, गुर्बत से निजात के लिए, मईशत की तंगी दूर करने के लिए, इल्म और फ़हमो फ़रासत हासिल करने के लिए इस इस्म आज़म को पढ़ना बहुत ही मुफीद और ज़बरदस्त अमल है। जिनकी शादी नहीं हो रही वो भी पढ़ें, इंशाअल्लाह जल्द शादी हो जाएगी। नंबर 3 पे नाम है अमीन। अमीन, इनके नाम के अदाद हैं 101 यानी 101 और इनके नाम का इस्म आज़म है या मुजीब या वलियो, या मुजीब या वलियो। तो जिनके नाम का इस्म आज़म या मुजीबो या वलियो है उन्होंने इस इस्म आज़म को रोज़ाना किसी भी वक़्त 202 मरतबा यानी 202 मरतबा पढ़ना है। आला इस्म आज़म है, पढ़ने वाले की दुआएं कबूल होंगी, तमाम बलाओं से महफूज रहेगा, तमाम कामों में कामयाबी मिलेगी, हर हाजत पूरी होगी, बरकतें हासिल होंगी। पढ़ने वाले की हर चीज़ चोरी से, आंधी तूफ़ान, बारिश, सैलाब, ज़लज़ला और तमाम आफतों और बलाओं से महफूज रहेगी। मोहतरम नाज़रीन, नंबर 4 पे नाम है इमरान अनवर। इमरान अनवर, इनके नाम के अदाद हैं 617 यानी 617 और इनके नाम का इस्म आज़म है या शकूर या मालिको, या शकूर या मालिको।
تو جن کے نام کا اسم اعظم یا شکور یا مالک ہے، انہوں نے روزانہ کسی بھی وقت 617 مرتبہ اس اسم اعظم کو پڑھنا ہے۔ وضو بغیر وضو پڑھ سکتے ہیں۔ پڑھنے والے کی دعائیں مقبول ہوں گی، پروردگار کی طرف سے انعامات کی بارش ہوگی، مقام کشف حاصل ہوگا، دنیا اور آخرت میں بلائیاں حاصل ہوں گی، غربت اور بے روزگاری سے نجات ملے گی، خلقت سے بے نیاز ہوگا، دنیا کی دولت پڑھنے والے کی طرف رجوع کرے گی، صاحب عزت و اقبال ہوگا، حسب و نسب ہمیشہ قائم دائم رہے گا۔ نمبر 5 پہ نام ہے ہما۔ ان کے نام کے اعداد ہیں 49 یعنی 49، اور ان کے نام کا اسم اعظم ہے یا احد و یا الہ۔ تو جن کے نام کا اسم اعظم ہے انہوں نے روزانہ 100 مرتبہ کسی بھی وقت پڑھنا ہے۔ طاقتور اسم اعظم ہے، پڑھنے والے سے ہر قسم کا خوف ختم ہو جائے گا، اطمینان قلبی حاصل ہوگا، نورانیت حاصل ہوگی، بیماریوں سے ہمیشہ محفوظ رہے گا اور بیماریوں سے ہمیشہ کے لیے نجات ملے گی، ہر کام میں آسانی اور ہر مہم میں کامیابی مقدر ہوگی، ہر ماحول میں ثابت قدم رہے گا، ہر طرح کے خوف اور بزدلی سے نجات ملے گی، مال و دولت میں ہمیشہ اضافہ ہوتا رہے گا۔ نمبر 6 پہ نام ہے راشد۔ ان کے نام کے اعداد ہیں 701 یعنی 701، اور ان کے نام کا اسم اعظم ہے یا فتح یا مالک الملک۔ تو جن کے نام کا اسم اعظم ہے انہوں نے اس اسم اعظم کو روزانہ 1000 مرتبہ کسی بھی وقت پڑھنا ہے۔ پڑھنے والے کو ہر مشکل سے مشکل کاموں میں کامیابی نصیب ہوگی، دل سے ہر طرح کا میل اور زنگ دور ہو جائے گا، ہر امتحان میں کامیابی ملے گی، بہت ہی اعلیٰ اور طاقتور اسم اعظم ہے۔ پڑھنے والے کو پروردگار عالم ابواب فتح و نصرت کشادہ فرما دے گا، قدرت کی طرف سے غیبی امداد حاصل ہوگی، دعائیں قبول ہوں گی، مال و دولت میں اضافہ ہوگا، تنگ دستی اور بے روزگاری سے ہمیشہ کے لیے نجات مل جائے گی، خلقت سے بے نیاز ہوگا، دنیا کی دولت پڑھنے والے کی طرف رجوع کرے گی، صاحب عزت و اقبال ہوگا، حسب و نسب ہمیشہ قائم دائم رہے گا، بہت طاقتور اسم اعظم ہے، جو بھی پڑھے گا قدرت الہیہ کے نظارے دیکھے گا۔ نمبر 7 پہ نام ہے عذرا مریم۔ ان کے نام کے اعداد ہیں 568 یعنی 568، اور ان کے نام کا اسم اعظم ہے یا حکم و یا متین۔ جن کے نام کا اسم اعظم ہے انہوں نے اس اسم اعظم کو روزانہ کسی بھی وقت 1136 مرتبہ یعنی 1136 مرتبہ پڑھنا ہے۔ افضل ترین اسم اعظم ہے، پڑھنے والے کو تمام کاموں میں آسانی ہوگی، تمام مہمات میں کامیابی ملے گی، غربت تنگ دستی سے نجات ملے گی، مال و دولت میں خوب اضافہ ہوگا، اور اگر غریب ہے تو مالدار ہو جائے گا، علم اور فہم و فراست حاصل ہوگی، ہر مشکل کو سلجھانے کی طاقت حاصل ہوگی، دشمنوں پر غلبہ اور ہیبت ہوگی، ہر جائز کو مسخر کرنے کی صلاحیت پیدا ہوگی۔ نمبر 8 پہ نام ہے فائزہ۔ ان کے نام کے اعداد ہیں 103 یعنی 103، اور ان کے نام کا اسم اعظم ہے یا وکیل یا اولو۔ تو جن کے نام کا اسم اعظم ہے انہوں نے روزانہ کسی بھی وقت اس اسم اعظم کو 500 مرتبہ پڑھنا ہے۔ طاقتور اور اعلیٰ اسم اعظم ہے، پڑھنے والا ہر خوف اور خطرے سے محفوظ رہے گا، تمام مرادیں اور حاجتیں پوری ہوں گی، مقروض ہے تو قرض سے نجات ملے گی، اپنے دشمنوں پر غلبہ حاصل ہوگا، ہر کام میں غیبی مدد ملے گی اور ہر کام میں فتح نصیب ہوگی، تمام مقاصد حاصل ہوں گے، مقام کشف حاصل ہوگا، عزت و تکریم
اور مال و دولت میں فراوانی ہوگی۔ نمبر 9 پہ نام ہے سائمہ۔ سائمہ ان کے نام کے اعداد ہیں 151 یعنی 151، اور ان کے نام کا اسم اعظم ہے یا وہابو یا واسعو، یا وہابو یا واسعو۔ طاقتور اور جلیل القدر اسم اعظم ہے، پڑھنے والے کو فکر فاقہ سے نجات ملے گی۔ اللہ تعالیٰ خلقت سے بے پرواہ کر دیتا ہے۔ حق تعالیٰ اتنا نوازے گا کہ خود حیران ہوگا۔ ہر حاجت پوری ہوگی، تمام پریشانیوں، مصیبتوں سے، آفتوں اور بلاؤں سے حفاظت ہوگی، ہر قید اور قرض سے نجات ملے گی، رزق کی تنگی دور ہوگی، دنیا کا مال و دولت خوب حاصل ہوگا، پڑھنے والے کو اعلیٰ مرتبہ، اعلیٰ منزلت، تسخیر قلب، دولت، رفت و جاہ و منزلت اور اعلیٰ رزق کے مفاد حاصل ہوں گے۔ محترم ناظرین، یہ تھے آج کے ناموں کے اسم اعظم جو آپ کی خدمت میں پیش کیے ہیں۔ امید ہے آپ کو ہماری یہ کاوش ضرور پسند آئے گی۔ اگر ہماری یہ محنت طلب کاوش آپ کو پسند آئے تو ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کر دیا کریں، آپ کی مہربانی ہوگی۔ اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔